वेलकम बैक खवातीन वज़ात। अब हम बात करेंगे अमेरिका के सदर डोनाल्ड ट्रंप का कहना है कि अमेरिका और पाकिस्तान के दरमियान जो तेल के वसी ज़खायर निकालने का एक मुआहिदा तय पा गया है और सोशल मीडिया पे उन्होंने इस बात का इजहार किया और जारी एक पैगाम में कहा कि अमेरिकी सदर का ये कहना था कि वाशिंगटन का इस्लामाबाद के साथ एक मुआहिदा तय पाया है जिसके तहत दोनों ममालिक मिलकर पाकिस्तान के तेल के वसी ज़खायर को काबिल बाज़ियाफ़ ज़खायर में तब्दील करने के लिए मिलकर काम करेंगे। उन्होंने मज़ीद कहा कि कौन जानता है शायद वो किसी दिन इंडिया को तेल बेच रहे हों। एग्जैक्टली और ये एक बहुत हिस्टोरिक डेवलपमेंट है जिस पर हम बात करेंगे। और इन स्टूडियो हमें ज्वाइन कर लिया प्रोफेसर डॉक्टर यासिर करीम साहब ने। आप भी हैं, एजुकेशनिस्ट भी हैं। थैंक यू सो मच फॉर योर टाइम। सर, सबसे पहले तो जिस तरह हम बात कर रहे हैं कि एक बड़ी अचीवमेंट है, बड़ी डेवलपमेंट है पार्क अमेरिका के ट्रेड ऑयल जो है, इसमें कितना पोटेंशियल देख रहे हैं आप और इसकी एक्सपेंशन के हवाले से भी बताइएगा। इसको समझने के लिए पहले हमें देखना पड़ेगा कि पाकिस्तान में जो टोटल जो रिज़र्व्स ऑयल रिज़र्व्स का पोटेंशियल क्या है। अगर करंट कंजम्पशन देखें पाकिस्तान के, मैं व्यूअर्स को बताना चाहूँगा कि पाकिस्तान की जो करंट कंजम्पशन है वो है 200 मिलियन बैरल। बहुत आसान वर्ड्स में बता रहा हूँ मैं। अमेरिकन एनर्जी जो इंफॉर्मेशन एक इदारा है उसके मुताबिक पाकिस्तान के जो रिज़र्व्स हैं, पोटेंशियल रिज़र्व्स जो हैं वो है 9 बिलियन बैरल्स, जो कि पाकिस्तान की नेक्स्ट 30 to 40 ईयर्स की नीड को पूरा कर सकते हैं। अच्छा। सो अगर और इस पोटेंशियल को अगर हम डॉलर में कन्वर्ट करें तो पाकिस्तान का जो पोटेंशियल है इन टर्म्स ऑफ डॉलर इट इज़ मोर देन 600 to 700 बिलियन डॉलर। और इस टाइम पाकिस्तान का जो टोटल एक्सटर्नल डेट है वो जस्ट 130 to 140 बिलियन डॉलर। तो ये पोटेंशियल मैं देख रहा हूँ कि पाकिस्तान की इकोनॉमी के लिए एक बहुत बिग पुश, जिसे हम इकोनॉमिक्स में कहते हैं, एक बहुत बड़ा पोटेंशियल है फॉर बूस्टिंग द इकोनॉमी। सो इट्स वेरी पॉजिटिव मूव। अगर ये ट्रूली एग्जीक्यूट हो जाती है टाइमली तो इट वुड बी अ गुड मूव। अच्छा, इससे पहले भी काफ़ी ज़्यादा हम ज़खायर निकाल रहे हैं, उसको एक्सप्लोर भी कर रहे हैं, पाकिस्तान के काफ़ी इदारे ऐसे हैं, लेकिन ये जो डील है हमारी अमेरिका के साथ, आप क्या देख रहे हैं कि कितना टाइम टेकिंग है ये और कितने टाइम बाद हमें इसके समरात मिलना शुरू हो जाएंगे? इसका एग्जैक्ट आंसर तो जो पेट्रोलियम एक्सप्लोरेशन के इदारे हैं वो बता सकते हैं, लेकिन अगर हम एक रफ एस्टीमेट देखें, पाकिस्तान ने सी पैक का जो मुआहिदा जिसे हम गेम चेंजर कहते रहे हैं और वो रहा भी पाकिस्तान के लिए, इट वाज वर्थ ऑफ 45 बिलियन डॉलर। और जैसे मैंने अभी आपको व्यूअर्स को बताया कि जो ये ऑयल रिजर्व्स हैं दे आर मोर देन लाइक 600 to 700 बिलियन। सो अगर ये 5 to 10 ईयर्स पे भी जाता है तो आप इसको स्प्लिट करें, डिवाइड करें इन द ईयर्स, तो मेरा ख्याल है ये पाकिस्तान के लिए बहुत एक गेम चेंजर होगा इकोनॉमी के लिए। और इट विल टेक टाइम, येस इट विल टेक टाइम, मे बी 3 to 4 ईयर्स में हम इस काबिल हो जाएं। और डिपेंड करता है कि जो एक्सटर्नल इन्वेस्टमेंट है या कंपनीज कौन सी आती हैं यहाँ पे इनको एक्सप्लोर करने के लिए। डेफिनेटली जब हम अमेरिका की बात करते हैं और उनके साथ मुआहदे की बात करते हैं तो इट्स अ वेरी गुड ग्रेट स्ट्रैटेजिक मूव। और ये हमारी ग्लोबल एक्सेप्टेंस भी है कि अमेरिका जैसा कंट्री हमारे साथ एग्रीमेंट कर रहा है इन टर्म्स ऑफ देयर लाइक ऑयल कंपनीज को प्रमोट करने के लिए। तो सर, ये अब एक्सप्लोरेशन के हवाले से बात हो रही है, तो क्या कोई एरियाज़ को भी आइडेंटिफाई किया गया है? क्योंकि इससे पहले हमने देखा ना बलूचिस्तान में भी गैस के ज़खायर है, लेकिन अब ऑयल के हवाले से तो एरियाज़ को भी आइडेंटिफाई करना ज़रूरी है। इसके हवाले से एग्जैक्ट मैंने जैसे पहले बताया कि पेट्रोलियम के इदारे बता सकते हैं, लेकिन अगर आप देखें तो जो पोटेंशियल है वो बलूचिस्तान में है, कोस्टल एरियाज़ हैं पाकिस्तान के, सिंध, तो सबसे ज़्यादा पोटेंशियल यहाँ पे। अगर आप बात करें कि पीके की, तो वहाँ पे जो रिजर्व्स 2022 और उससे बैक पे थे वो डिप्लीट हो रहे हैं ऑलमोस्ट। वो जो तेल के कुएं आप उसे कहें तो वो ड्राई हो रहे हैं। तो ये जो पोटेंशियल एरिया है जैसे कोस्टल एरियाज़ के अंदर है और बलूचिस्तान में है, अब ये इसमें पोटेंशियल है बिल्कुल ऐसे। तो एरियाज़ मैंने अभी जैसे आपको बता दिया हुआ। अच्छा डॉक्टर साहब, मुझे ये बताइएगा कि अगर सऊदी कंपनीज़ की बात की जाए तो उन्होंने अपनी जो एक्सप्लोरेशन है उसको मेरे ख्याल 50% लेस कर दिया ड्यू टू द प्राइसेस जो कि इस वक्त पेट्रोल की चल रही हैं आलमी सतह पे। सो वहाँ पे भी अमेरिका का बहुत ज़्यादा इन्फ्लुएंस था। अब अमेरिका पाकिस्तान की तरफ शिफ्ट हो रहा है, इसकी वजूहात क्या बनी होंगी? पाकिस्तान के ऊपर शिफ्ट होना, पाकिस्तान के साथ मिल के पाकिस्तान के मिनरल्स को एक्सप्लोर करना या फिर ऑयल को एक्सप्लोर करना? मेरा ख्याल ये है कि अमेरिका जब से अफ़गानिस्तान से यहाँ से एग्ज़िट हुआ है, एक तो ये उनके लिए यहाँ पर जो हमारी जियोपॉलिटिकल सिचुएशन है, जो एरिया है हमारा, वो एक स्ट्रैटेजिक लोकेशन है और अमेरिका यहाँ पे अपना इन्फ्लुएंस बरकरार भी रखना चाहता है और यहाँ पर जो इकोनॉमिक पोटेंशियल है उसे भी एक्सप्लोर करना चाहता है। जैसे आपने देखा कि जो
ڈونلڈ ٹرمپ نے بتایا وہ صرف آئل کے بارے میں نہیں بتایا, انہوں نے منرلز کے بارے میں بتایا. تو جو ریئر جو ارتھ منرلز ہوتے ہیں ان کی جو شارٹیج ہے وہ ورلڈ وائڈ ہے, اور اس کی ضرورت امریکہ کو ہے. اور یہ بیسیکلی چائنا اور امریکہ ان کی کمپنیز کے ایک دوڑ ہے, اس میں ظاہر سی بات ہے امریکہ وانٹس ٹو ٹیکل اینڈ ریمین present super power in the area. صحیح. تو یہ اب تھوڑی سی آگے بڑھتے ہیں, انڈیا کی بھی بات کر لیتے ہیں جو انڈیا پر ٹیرف لگا دیے ہیں, اور اس کے بعد صرف ٹیرف ہی نہیں بلکہ تنقید بھی کی ہے ٹرمپ نے انڈیا کے اوپر. تو کیا پاکستان اور انڈیا کے کانٹیکس میں اگر ہم بات کریں تو پھر امریکن کی یہ جو پالیسی ہے ٹرمپ صاحب کی, اس کو آپ کیسے دیکھ رہے ہیں؟ میرا خیال یہ ہے کہ پاکستان کے لیے یہ بہت اچھا ٹائم چل رہا ہے ان ٹرمز آف ایکسٹرنل افیئرس. تو ہمارے جو میں جیسے پہلے کہا گلوبل پریزنس جو ہے, گلوبل ایکسیپٹنس جو ہے وہ انڈیا سے زیادہ پاکستان کو مل رہی ہے. اور جیسے انہوں نے کہا کہ یہ وقت دور نہیں ہے کہ پاکستان جو ہے وہ ایکسپورٹ کر رہا ہو آئل انڈیا کو. میں ایک چھوٹا سا اسٹیٹس بتاتا ہوں کہ انڈیا کی جو ٹوٹل امپورٹ یا یوز آف دا آئل ہے وہ ہے 1 بلین بیرلز. تو 1.9 بلین بیرلز. اور یسٹرڈے میں دیکھ رہا تھا نیوز میں کہ دے ہیو لائک انہوں نے کینسل کر دیا رشیا کے ساتھ جو امپورٹ تھا بیکاز آف دا پریشر آف دس 25% ٹیرف. تو وہ افورڈ نہیں کر سکتے اپنی ایکسپورٹ کے اوپر 25% بیرل. تو دیر از اے پریشر ٹیکٹکس ایز ویل بائی دا ڈونلڈ ٹرمپ. یہ تو بالکل ٹھیک ہے. پچھلے سوال کے جواب میں آپ نے کہا کہ چائنا اور امریکہ کی ایک ریس ہے, اور اس ریس میں امریکہ بھی دنیا کو ایکسپلور کرنا چاہتا ہے, چائنا کی کمپنیز بھی دنیا کو ایکسپلور کرنا چاہتی ہیں. ہم بڑے کلوز ایلائی ہیں چائنا کے بھی, اور چائنا ہمارا پڑوسی بھی ہے. اور ابھی تھوڑی دیر پہلے بھی ہم ایک سٹوری کر رہے تھے جس میں ہم نے چائنا کے ساتھ مل کے اپنا مشن خلا میں بھیجا. سو چائنا کی کمپنیز بھی موجود تھی, امریکہ کی کمپنیز بھی موجود تھی. ہم نے امریکہ کو چوز کیوں کیا پھر؟ یہ تو آپ کو اس کا ایک تھوڑا سا ٹیکنیکل آنسر. اب دیکھیں پاکستان نے جب بھی کلیم کیا تو پاکستان نے کہا ہے کہ امریکہ اینڈ چائنا پاکستان دونوں کے ساتھ اچھے ریلیشن شپس چاہتا ہے, اور جو ویلیو امریکہ کی ہے اس کے ساتھ پاکستان میرا خیال میں اس سچویشن میں بگاڑ بھی نہیں سکتا. تو دیٹ از دا ریزن کہ پاکستان از ان دس ٹرم ٹلٹڈ ٹورڈز یو ایس کمپنیز. اینڈ شاید اس کی ریزن یہ بھی ہو کہ ابھی آئی ایم ناٹ شیور اباؤٹ دس کہ یو ایس کی کمپنیز مور equipped ہیں ان ٹرمز آف ایکسپلورنگ دا آئلس. صحیح ہو گیا. سر تھوڑا سا آگے بڑھتے ہیں, چینی کے معاملات پر بھی بات کر لیتے ہیں, کیونکہ پاکستان تو ایک خوش قسمت ملک ہے جہاں پر گندم کی پیداوار بھی ہے, چینی کی پیداوار بھی ہے, لیکن انفارچونیٹلی ہر ایک تھوڑے عرصے بعد ایک سرکل چلتا ہے جس میں کوئی نہ کوئی بحران سامنے آ جاتا ہے. پہلے گندم کا تھا, اب چینی کا ہے. اس کو کیسے دیکھ رہے ہیں آپ؟ اگر ہم شوگر ملز ایسوسیشنز کا پوائنٹ آف ویو دیکھیں تو وہ کہتے ہیں کہ دیکھیں ہم نے پاکستان کو ٹف ٹائمز کے اندر ڈالر ارن کر کے دیے, اور ہم نے اس ٹائم پہ ایکسپورٹ کیا جب پاکستان کے اندر جو چینی کے ذخائر تھے وہ وافر مقدار میں موجود تھے. جو کیلکولیشن اب اس کو دیکھا جائے ایز این اکانومسٹ آئی کین سے کہ یس دے ور آن دا رائٹ سائڈ اینڈ دے آر آن دا رائٹ سائڈ رائٹ ناؤ ایز ویل, بٹ دا پرابلم از اسمگلنگ. اس کی کیلکولیشن نہیں ہو سکتی. افغانستان از ٹوٹلی ریلائنگ آن پاکستان ان ٹرمز آف دیئر شوگر نیڈس. سو وہ جو کیلکولیشن ہے وہ جب تھوڑا سا پرابلم ہوتا ہے اس کی وجہ سے ہمیں ایوری ایئر پرابلم ہو جاتا ہے. عام عوام تو یہ سمجھتی ہے لائک آئی ایم ناٹ دیئر ریپرزینٹیو, بٹ میں جو فیکٹ بتا رہا ہوں, جو میں چیزیں دیکھتا ہوں, تو اس میں یہی ہے کہ پھر اس سے کیا ہوتا ہے یہاں شارٹیج ہو جاتی ہے اور پھر ہمیں وہ چیز امپورٹ کرنی پڑ جاتی ہے. تو بس ایک تو کیلکولیشن کا ایشو ہے. اگر ہمیں اپنی جو یہ اسمگلنگ پہ کنٹرول ہو جائے اور کیلکولیشن ایکوریٹ ہو جائے تو میرا خیال ہے اس چیز کو کنٹرول کیا جا سکتا ہے. یہ آپ یہ بھی کہہ سکتے ہیں کہ مس مینجمنٹ ہے. اگر مس مینجمنٹ نہیں ہوگی تو اس طرح کا ایشو ہر سال نہیں ہوگا. بالکل یہ بھی ہو سکتا ہے کہ اسٹیٹسٹکس میں نے جیسے کہا کہ اگر اسٹیٹسٹکس ان کی جو کیلکولیشن تھی وہ ٹھیک ہوتی, جو بھی گورنمنٹ کے ادارے ہیں اباؤٹ دے ور لائک اباؤٹ ٹو سی دس. لیکن ہم نے دیکھا نا نگران سیٹ اپ کے ٹائم پر بھی تو گندم کو اسی طرح سے امپورٹ کیا گیا تھا, اور پہلے بحران پیدا کرنے کے بعد اب چینی کا بھی یہ مسئلہ ہے. تو آپ کیلکولیشنز کی تو بات کر رہے ہیں, آپ کیا سمجھتے ہیں کون سے سٹیپس لیے جانے چاہیے تاکہ اس بحران سے بچا جا سکے؟ میرا خیال یہ ہے کہ جو ویٹ کراپ کو اور شوگر کین کراپ کو اور ان کی کیلکولیشنز کرنے والے جو بیورو آف اسٹیٹسٹکس ہوتے ہیں ان کو امپروو کرنا چاہیے. ان کو گراؤنڈ ریالٹیز دیکھنی چاہیے, کیا ہماری نیڈز ہیں, اور لائک ان ایکسپیکٹڈ ڈیمانڈس کو مائنڈ میں رکھ کے لائک سرپلس اماؤنٹ رکھنی چاہیے آپ کو. جیسے ابھی آپ نے دیکھا ہوگا یسٹرڈے پی ایم صاحب نے اناؤنس کیا ہے کہ ہم ڈی ریگولیٹ کرنے جا رہے ہیں شوگر کو, اور جیسے آپ نے دیکھا ہوگا کہ گندم کو بھی ڈی ریگولیٹ کر دیا جس سے ان کی پرائسز کو کافی پرائسز کم ہوئی ہیں. ایون 4 years بیک بھی پرائس گندم کی زیادہ تھی اور اس ایئر جو ہے وہ کم ہے. ایسے ہی یہ ڈی ریگولیشن ورلڈ وائڈ یہ جو ہے ڈی ریگولیشن ہو رہی ہیں بہت. جب بھی ڈی ریگولیشن ہوتی ہیں تو اس کا پازیٹیو امپیکٹ آتا ہے. لیٹس ہوپ
فار دا ٹھیک ہو بیسٹ ڈاکٹر یاسر کریم صاحب سر تھینک یو سو مچ فار جوائننگ اس. خواتین و حضرات یہاں پہ ہم نمی کی بات کی ہے, یہاں پہ وقت ہو چاہتا ہے ایک شارٹ سی کمرشل بریک کا. بریک لیتے ہیں, واپس آتے ہیں, ملک کی سیاست پہ بات کرتے ہیں. اسٹے ود اس.